नाज़रीन, ज़िंदगी बहुत सी तवक्कुआत और ख़्वाहिशात के साथ भरी हुई है और आज जो कहानी हम आपके सामने पेश कर रहे हैं, वो कहानी भी कुछ इसी तरह की है कि इंसान जो है, बहुत सी उम्मीदें, काफ़ी सारी चीज़ों से वाबस्ता कर लेता है और उसको वाबस्ता करते हुए उनके नताइज देखना चाहता है। लेकिन वो कभी-कभार हो जाते हैं, उन उम्मीदें आपकी बर लाती हैं, कभी-कभार जो है उन उम्मीदों पे पानी फिर जाता है। तो ये लास्टली ओ हेनरी की कहानी है, बहुत शानदार कहानी है जो आपके सामने पेश कर रहे हैं। ओ हेनरी जो है सर विलियम सिडनी पोर्टर की कहानी है। आखिरी पता ज़िंदगी की उम्मीद जो है कैसे ज़ैर करता है, इस कहानी को हम आपके सामने पेश करेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह की सारी चीज़ें मिलती रहें। लेट्स स्टार्ट विद द स्टोरी। लास्ट लीव इज अ शॉर्ट स्टोरी बाय ओ हेनरी। इट वॉज पब्लिश इन 1907। 1907 के अंदर ये कहानी पब्लिश हुई। इन इज कलेक्शन द ट्रिम लैम्प एंड द अदर स्टोरी। ये उसमें से एक शॉर्ट स्टोरी जो है हमारे इसके अंदर ली गई, जिसको हम स्पेसिफिक आज डिस्कस करने लगे हैं। अब हम इसको देखते हैं। द लास्ट स्टोरी इज अ स्टोरी ऑफ अ ज्वानसी। एक ज्वानसी की स्टोरी है। अ पुअर यंग वुमन हु इज क्रिटिकली इल ड्यू टू निमोनिया। एक लड़की की कहानी है जो कि ज्वानसी उसका नाम है और जो कि बुरी तरह नमूनिया की वजह से बीमार है और डेथ बेड के ऊपर वो है। अब इसके हम मेन कैरेक्टर्स को देखते हैं। इसके कैरेक्टर में जो है ज्वानसी जो कि सिक गर्ल है, सू जो है उसकी दोस्त है जो कि उसके साथ रहती है, वो भी आर्टिस्ट है, और बैरमैन जो है वो एक आर्टिस्ट है और जो अपनी ज़िंदगी के अंदर एक मास्टरपीस बनाना चाहता है। ये दर हकीकत कहानी शुरू होती है। अब हम इसकी समरी को देखेंगे। समरी ऑफ द लास्ट लीव बाय ओ हेनरी। आखिरी पत्ते का खुलासा दो लड़कियों से शुरू होता है और इन दो लड़कियों के नाम सू और जॉन्सी होते हैं। सू और जॉन्सी एक छोटे से फ्लैट में इकट्ठे रहते हैं और दोनों फनकार हैं, यानी आर्टिस्ट हैं। वो एक पुराने से घर की तीसरी मंजिल के ऊपर मुकीम है। जॉन्सी नवंबर में शदीद बीमार पड़ जाती है और नमूनिया का शिकार हो जाती है और बगैर हले अपने बिस्तर पर लेटी रहती है और मुसलसल खिड़की की तरफ बाहर की तरफ देखती है। सू उसकी जो सहेली है बहुत परेशान हो गई। उसने डॉक्टर को बुलाया। अगरचे डॉक्टर हर रोज आता है लेकिन जॉन्सी की हालत में कोई बेहतरी नहीं आ रही और जॉन्सी दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है। डॉक्टर ने तस्दीक की कि जॉन्सी जिंदा रहने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है और ये मौत की तरफ ज़्यादा राग़िब हो रही है। नतीजे के तौर पर इसकी खराब सेहत को ठीक करने के लिए अब तो दवाएं भी बेअसर हो चुकी हैं। सू ने जॉन्सी को अपने इर्द गिर्द की चीज़ों में दिलचस्पी लेने की भरपूर कोशिश की ताकि ये बीमारी के असरात को भूल सके। उसने लिबास और फैशन के बारे में भी बातचीत की। टॉम जॉन्सी गैर जवाबदेह थी और वो बदस्तूर अपने ही बिस्तर पर लेटी रही। सू अपना ड्राइंग बोर्ड, क्योंकि वो आर्टिस्ट थी, कमरे में ले आती है और वहाँ पे पेंट करना शुरू कर देती है। अचानक सू ने जॉन्सी को कुछ सरगोशी करते हुए सुना। वो तेजी से बेड पर पहुंची और जॉन्सी के पीछे की तरफ गिनते हुए सुना, यानी बैकवर्ड काउंटिंग उसने शुरू की हुई थी। वो तेजी से बेड पर पहुंची और जॉन्सी को पीछे की तरफ गिनते हुए सुना। खिड़की से बाहर देखते हुए वो कह रही थी 12। ताहम कुछ देर के बाद उन्होंने सरगोशी की और फिर 11 कहा और फिर 10 और उसने एक बूढ़ा आइवी क्रीपर जो कि बेल होती है उसकी तरफ खिड़की की तरफ बाहर देखते हुए, जो कि ईंटों के साथ लटकी हुई थी, उसको गौर से देखते हुए इस तरह बैकवर्ड काउंटिंग शुरू की। पहले 12 कहा, फिर 11 और फिर 10 और उसने जो है पत्ते इस तरह झड़ना शुरू कर दिए थे और वो पत्तों को लगातार गिन रही थी। तो सू ने ये हालत देखकर जो है उसे बहुत अजीब लगा कि ये बैकवर्ड काउंटिंग शुरू कर देते। जॉन्सी बहुत अफसुर्दा थी। इस उससे ने एक ख्याल पैदा किया हुआ था कि इस बेल का आखिरी पत्ता गिरने पर वो भी मर जाएगी। मजीद ये कि उसने पेश करदा सूप कबूल भी नहीं किया। बाद में आखिरी पत्ते के गिरने का इंतज़ार करती है। सो जानती है कि वो उसे बहुत ज़्यादा प्यार करती है
اور پیار ظاہر کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ سو نے اسے بتایا کہ وہ نہیں مرے گی۔ اس سے پردے کو کھلا رکھا کیونکہ اسے اپنی پینٹنگ مکمل کرنے کے لیے روشنی کی سخت ضرورت تھی۔ وہ اسے بیچ کر اس کے لیے رقم لانا چاہتی تھی۔ سو جانسی سے کھڑکی سے باہر نہ دیکھنے کی التجا کرتی ہے، اور مزید اس نے جانسی کو بتایا کہ وہ نہیں مرے گی، اسے اپنے دوستوں کے لیے جینا ہے۔ مزید یہ کہ سو جانسی کے بغیر تنہا نہیں رہ سکتی تھی، لیکن جانسی کو یقین تھا کہ آخری پتا گرتے ہی وہ مر جائے گی۔ اس نے مزید کہا کہ وہ آخری پتے گرنے کے بعد سو جائے گی، بلکہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سو جائے گی۔ سو اپنی سہیلی کی حالت سے وہ بہت زیادہ پریشان تھی اور بے بس تھی۔ سو کے ذہن میں ایک ترکیب آتی ہے۔ سو جو ہے اس وقت ایک 60 سالہ پینٹر کی مدد لینے کے لیے نیچے چلی جاتی ہے، اور اس پینٹر کا نام برمن ہوتا ہے۔ اس کا زندگی بھر کا خواب یہ تھا کہ وہ ایک شاہکار قسم کی پینٹنگ کرے اور وہ دنیا میں مشہور ہو جائے۔ بدقسمتی سے یہ صرف ایک خواب ہی رہ گیا تھا، اور یہ پینٹنگ ابھی تک مشہور نہیں ہوئی تھی۔ سو نے اپنے دوست کی حالت برمن کو بتائی، جو کہ اپنی پینٹنگ بنانا چاہتا تھا۔ اس نے کھانے سے انکار کر دیا تھا اور مسلسل کھڑکی سے باہر دیکھتی رہتی تھی، اور ہر وقت جو ہے اس بیل کے اوپر لگے ہوئے پتوں کو گنتی کرتی رہتی تھی، 12، 11، 10، 9، 8، اور اس کا ذہن یہ تھا کہ جیسے ہی آخری پتا گرے گا تو وہ بھی اس پتے کے گرنے کے ساتھ دنیا سے چلی جائے گی اور وہ زندہ نہیں رہے گی۔ اس نے جانسی کو پاگل ہونے کی مذمت کی، تاہم وہ جانسی کے لیے آخری پینٹ کرنے کے لیے اتفاق کرتا ہے۔ تو بیرمن جو ہے وہ اس کے لیے ایک پتا پینٹ کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے تاکہ جانسی صحت مند ہو جائے۔ جانسی اگلی صبح بیدار ہوئی تو اس کے لیے یہ بہت حیران کن بات تھی جب اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا کہ ابھی تک بیل کے ساتھ آخری پتا جو ہے وہ لٹکا ہوا ہے اور چمٹا ہوا ہے اور نہیں گرا، اور پھر شام کے وقت بھی ایک بہت تیزی سے طوفان آتا ہے لیکن وہ پتا اسی طرح لگا ہوا ہے۔ اس واقعے نے جانسی کی آنکھیں کھول دیں اور اس نے اپنے دوست سے اتنے ہی غیر ذمہ دارانہ اور افسردہ ہونے پر معذرت کی، اور وہ جان گئی تھی کہ موت کے بارے میں سوچنا بھی گناہ ہے۔ پھر اس نے کنگھی کی، سوپ پیا اور جینے کی خواہش کی۔ ڈاکٹر آ گیا، انہوں نے اپنی صحت میں بہتری کے بارے میں بتایا۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس وقت جوانسی بہت زیادہ تیزی سے صحت مند ہو رہی ہے اور وہ اپنی زندگی کی طرف لوٹنے لگ گئی ہے۔ سو برمن سے ملنے گئی تو وہ اسے پتہ چلا کہ وہ برمن 2 یا 3 دن سے بیمار ہے، اور وہ گیلی اور سردی میں باہر رہنے کے دوران اسے نمونیا ہو گیا تھا۔ سو نے یہ خبر جانسی کو بتائی اور وہ کہتی ہے کہ پیڑ کے ساتھ چمٹی ہوئی جو آخری پتا آپ نے دیکھا تھا، در حقیقت وہ کیا تھا۔ اس نے اس ساری حقیقت کو آشکار کیا کہ در حقیقت وہ جو پتا آخری تھا وہ برمن نے وہاں پہ پینٹ کیا تھا اور دیوار کے ساتھ لٹکا ہوا تھا۔ وہ کبھی بھی نہیں گرے گا کیونکہ اس کے ساتھ آپ کی زندگی کی سانسیں جڑی ہوئی تھیں۔ وہ ہمیشہ ایک شاہکار پینٹنگ تیار کرنا چاہتا تھا لیکن اسے بنانے کی کوشش میں کبھی کامیاب نہیں ہوا۔ تاہم اس کی افسردگی سے صحت یاب ہونے سے اس کی مدد کرنے کے لیے اس نے بڑی حقیقت پسندی کے ساتھ دیوار پر ایک پتا پینٹ کر کے اس کو موت کے منہ سے بچا لیا تھا، اور خود باہر سردی میں ٹھٹر ٹھٹر کر اور سردی میں ٹھنڈی ہوا کے جھونکے جو فولاد کی طرح لگتے تھے اس میں اس کو نمونیا ہو گیا تھا، اور برمن جو اپنی ایک شاہکار پکچر بنانا چاہتا تھا وہ دنیا سے انتقال کر گیا تھا۔ گو کہ یہ کہانی جو ہے ایک سادہ سی ہے لیکن اس کے اندر بہت سے پیغام پائے جاتے ہیں۔ کبھی کبھار انسان اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے جو ہے دوسروں کی پرواہ نہیں کرتا، اور کبھی کبھار انسان جو ہے دوسروں کی موت کو بچانے سے کے لیے ایسا کام کرتا ہے کہ وہ خود موت کے منہ میں چلا جاتا ہے۔ تو لاسٹلی یہ سٹوری جو ہے یہ ایک زندگی کی امید ہے جبکہ ایک زندگی کا فال ہے۔ جو بیرمن جو کہ پینٹر تھا اس نے سردی میں پکچر پینٹ کر کے جوانسی کی جان بچا لی تھی اور اس کو زندگی کی طرف لوٹا دیا تھا۔ وہ لوگ جو دوسروں کے لیے کام کرتے ہیں اور دوسروں کے لیے دنیا کے لوگوں کے لیے کام کرتے ہیں ان کا اس دنیا میں بھی بہت اچھا ہوتا ہے
اور اگلی دنیا میں بھی بہت اچھا ہے۔ لاسٹ لیپ جو ہے بہت زبردست سی کہانی ہے، اس کو اگر آپ ٹیکسٹ کو پڑھیں گے تو آپ کو اور بھی بہت سے انڈر کرنٹس میننگ ملیں گی اور انڈرسٹینڈنگ ہوں گی۔ تو اب ہم اردو کے ورژن جو ہے جہاں پہ ہم ختم کریں گے تو پھر انگلش کا بھی ہم پیش کریں گے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ آور چینل اے آر اسمال ٹاک اینڈ ٹین اسپورٹ۔ دیر آر ٹو channel. AR Small Talk is associated with the literature and educational, and Teen Sport is associated with the games and sport. So subscribe these both channel. Thank you. Allah Hafiz. Bye bye.